अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। आज के प्रोग्राम का उन्वान है निकलता सूरज। आपको पहले मैं थोड़ा सा और बैकग्राउंड बता दूँ कि कुछ और ख़बरें भी हैं, लेकिन कौन है सूरज। लेकिन उससे पहले मैं आपको जरदारी साहब की तबीयत का बताऊँगा, उसके हालात, सिंध के हालात बताऊँगा, और क्या होने वाला है पाकिस्तान के अंदर ये बताऊँगा। कुछ कोशिश करूँगा कि बता सकूँ आपको। ये जो है जरदारी साहब की तबीयत बहुत नासाज है। उनको कोविड-19 हो गया है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, ताकि जो उनको एक चांस मिल जाए, ताकि जो उन्होंने गलतियाँ की हैं अल्लाह के पास जाने से पहले पहले अल्लाह से माफ़ी मांग लें। अल्लाह बड़ा रहीम है और गुनाहों को माफ़ करने वाला है। लेकिन अल्लाह के राज अल्लाह ही जाने, हमें तो नहीं पता। लेकिन ये ज़रूर है कि उनके जो दामन पे बड़े खून के धब्बे ज़रूर हैं, ये कोई माने या ना माने। सबसे जो बुरी बात थी तो भुट्टो साहब का जो बेटा था उसका आपको पता ही सारा, उनकी यानी अपनी बीवी का जो था कत्ल, वो भी पता नहीं चल रहा। हालांकि ये अपने इख्तियार में भी रहे, लेकिन इनको पता ही नहीं चल सका कौन है। या तो ये मासूम बहुत हैं या बहुत तेज़ हैं, दोनों सूरतें हो सकती हैं ना। दूसरा जो अब देखते हैं क्या होता है, सिचुएशन तो बहुत ख़राब है। मतलब बहुत से लोग तो ये कहते हैं कि बिल्कुल नाजुक है उनकी सूरत हाल, क्योंकि जो कोविड-19 है ना उसमें बहुत कम चांसेस होते हैं। 70 से ऊपर जो साल का जो बंदा होता है ना उसके चांसेस बहुत कम होते हैं। बहरहाल खैर अल्लाह है, अल्लाह के हाथ में है सब कुछ। दूसरा जो है आपको पता है 4 अप्रैल आ रहा है, परसों ही है, मतलब कल है पाकिस्तान में। आपको पता है ना 4 अप्रैल को क्या हुआ था। मुझे अच्छी तरह याद है, किसी को याद हो या ना याद हो, वो इसलिए कि 4 अप्रैल 1979 मुझे अच्छी तरह याद है। हम गए थे टंडो मोहम्मद खान, तो मैं ज़ाहिर हमें रिपोर्ट लिखवानी थी। किसी हमारा एक बंदा मर गया था, लेबर जो था ना पोल गिर गया था, तो ऐसे थाने में गए थे। तो वहाँ वो बेचारा वो था, रो सा रहा था। सारे लोग, फिज़ा जो थी ना वो ऐसी थी। मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि देखें, सज़ा देना कोई बुरी बात नहीं, सज़ा देना तो अच्छी बात है, लेकिन सही बात पे। अगर गलत बात पे आप किसी को सज़ा देंगे, और वो भी सज़ा जो है कैपिटल पनिशमेंट्स, तो लाज़मी बात है वो तो नाकाबिल माफ़ी है ना, वो जुर्म भी है। अब वो तो हो गया जो उसने तो कुछ भी नहीं किया। मतलब मैं वैसे अगर देखा जाए, जो उसका जो करेक्टर है, जो एडवोकेट जो है, अब आप देख लें जिस केस के अंदर उसने वो सारा केस चलाया था आर्मी के जनरल के साथ मिल के, ज़ियाउल हक के साथ, वो अब मरने से भी बुरा हो गया उसका हाल। तो वो भुट्टो को चाहता भी था। वैसे तो कहते हैं कि किसी पे एतबार करना नहीं चाहिए इतना ज़्यादा, लेकिन बात थोड़ी सी थी और उसको इतना बढ़ा दिया कि जान के दुश्मन हो गए एक दूसरे की। होता है भाई, ये तो हम नहीं कह सकते। लेकिन कहने का मकसद ये है कि मुझे लग रहा था कि देखिए जरदारी साहब का मरना तो हर एक को है। मैं ये नहीं कह रहा खुदा ना करे, हम तो उसकी दुआ करते हैं, लेकिन इसके बाद पीपल्स पार्टी टूट जाएगी, ये मैं आपको बता दूं। क्योंकि बिलावल के अंदर इतनी पावर नहीं है कि वो संभाल सके। वो है शीमेल, तो शीमेल ज़रा थोड़ा कम है, ऐसे प्लानिंग भी उसकी बेचारे की ऐसी है, शादी, लैंग्वेज का बैरियर है, बहुत बड़े बड़े मसले हैं उसके पास। बाप ने उसको संभाल रखा था। लेकिन उसके बाद अब मुर्तज़ा भुट्टो का जो बेटा है, तो वो आ रहा, असली जुल्फ़िकार अली भुट्टो मैदान में आ रहा, जूनियर। और मैं उन दोनों के बहन भाइयों की हिम्मत की दाद देता हूँ। उसकी जो बहन है फातिमा भुट्टो, उसकी भी दाद देता हूँ। अकेली, ना उसकी माँ, ना बाप, ना बहन, ना भाई, सभी छूट गए और अकेले उसने मुकाबला किया। उसका ये हाल है कि अब वो अपने बच्चे को भी जब वो फ़ोटो दिखाती है तो उस पर वो ब्लेयर कर देती है, ताकि इसके पीछे ना पड़ जाए, कोई मार ना दे इसको। ताकतों में तो यही होता है ना, जो मुल्क के अंदर जो लोग होते हैं, इस किस्म के लोग, वो छोड़ते नहीं हैं। इक़्तिदार की जो जंग होती है ना, ये बहुत भयानक होती है। बहरहाल कुदरत के जो असूल हैं वो कुछ और ही हैं, वो कुछ और ही देख रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक ठंडी हवा चलने वाली है, क्योंकि सिंध के अवाम ने भी बड़ा सफ़र किया, और वहाँ के लोगों ने भी, बलूचिस्तान के लोगों ने भी सफ़र किया, लेकिन सिंध के लोगों ने बहुत सफ़र किया। उनको ख्वाब बहुत दिखाए गए, लेकिन देख लें आप क्या हाल हुआ है। लेकिन इस दफ़ा अगर ये आ जाता है, कामयाब हो जाता है,
مطلب سفر اپنا جو اسٹارٹ کر رہا ہے نا وہ پرسوں کل کر رہا ہے نا، وہ کوئی پروسیشن وہ بھی ہے، جلوس بھی ہے اس کا، تو وہ بھی نکال رہے ہیں. یہ جو اللہ تعالیٰ خیریت رکھے، ہر ایک کو چانس ملنا چاہیے کہ بھائی وہ اپنا بتائے کہ لوگوں کے اندر وہ کتنا. لیکن مجھے جو لگ رہا ہے نا وہ غریب پرور ہے، اصلی بھٹو کی طرح ہی ہے. تو مجھے چانسز بہت زیادہ ہیں کامیابی کے. وہ اور بات ہے کہ دنیا میں آپ کو پتہ ہی شیطان ہر جگہ پھرتا رہتا ہے، لیکن شیطان سے اتنا بھی نہیں ڈرنا چاہیے. اپنے آپ کو بس مضبوط رکھنا چاہیے اور غیر ضروری باتیں نہیں کرنی چاہیے. تو اب جو ہے نا مطلب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ 2 پارٹی ختم ہو جائیں گی، آپ کو میں پریڈکٹ کر کے بتا رہا ہوں، کیونکہ ایز اے فور کاسٹنگ ایکسپرٹ بھی میں ہوں. تو ایک تو پیپلز پارٹی ختم ہو جائے گی، اور دوسرا پی ٹی آئی بھی ختم ہو جائے گی. پیپلز پارٹی والوں کو تو اب حساب دینا پڑے گا کس طرح محل بنے بھائی. کراچی میں محل کس طرح بنا، لاہور میں محل کس طرح بنا، کیونکہ زرداری کے بعد کسی کے اندر اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ اٹھ کے جواب دے سکے. تو اور یہ تو بس حقیقت ہے کہ لوگوں کا پیسہ کدھر گیا. وہ تو پلازا بیچاروں نے 55 کروڑ دے کے کراچی کے اندر ایک غریب لوگوں نے جو مطلب ریٹائرڈ ہوئے تھے انہیں جمع کر کے جمع پونجی کر کے ادھار لے کے وہ بنایا تھا، اس پہ بیٹھ گئے تھے. وہ سارا جج صاحب نے تلوا دیا. اندازہ کریں جج کی یعنی اہلیت ہے ہی نہیں. اہلیت پاکستان میں ہے ہی نہیں. ابھی میں پروگرام دیکھ رہا تھا، بلکہ میں کیا دیکھ رہا تھا، وائف دیکھ رہی تھی میری. وہ بھٹو اس کو پسند کرتی ہے عمران خان کو. تو اس کے اندر تھا ایک عمران ریاض صاحب وہ تھے، اور ایک جاوید اقبال صاحب کوئی ہیں. دونوں نمبر چیٹر، نمبر 1 چیٹر. تو وہ پھر بات کرتے، وہ سوال بھی عجیب عجیب. اگر عمران خان رہا ہوگا تو کیا ہوگا، کیسے ہوگا رہا بتاؤ. یہ نہیں بتاتے کہ بھائی تم اگر آپ قانون کی جانتے ہیں ABC، تو آپ جس کو سزا ہو جائے اس کو تو وہ تو نکل ہی نہیں سکتا نا. کیسے نکلے گا مجھے بتائے. پھر تو قانون ہی ختم ہو گیا، ملک ہی ختم ہو گیا نا. تو ایسی سی باتیں. تو اس پر انہوں نے برا سا مانا. میں تو خرا گیا اپنے کمرے میں. میں نے کہا چلو اپنا پروگرام بناتے ہیں. لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ یہ ایک تو ان لوگوں کے لیے، میں سب کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، میں معذرت چاہتا ہوں اگر یہ بات کسی کو بری لگے، جو عام طور سے ایک بیوی کے ہوتے ہوئے دوسری شادی کرتے ہیں، ایک بیوی کے ہوتے ہوئے دوسری شادی کرتے ہیں، وہ دلہ گیری کرتے ہیں. وہ ایکچولی جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کو سپلائی کرتے ہیں اپنی بیوی. ان کی اصلی بیوی تو گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، دوسری بیوی سپلائی کرتے ہیں. ان کو کیا فرق پڑتا ہے، جاؤ ایش بھی کرو، ہمیں بھی پیسے لاؤ. یہ حال ہے. انہوں نے جاوید اقبال صاحب نے 2 شادیاں کی تھی نا. ایک پتہ رقاصہ تھی کون تھی، وہ اس کو چھوڑ کے پھر وہ گھڑی والے کے پاس چلی گئی. ایسی عبرتناک باتیں ہو رہی ہیں. یہ اسلام کا نام ہے، آپ اندازہ کریں. اور اتنی جو عمران راج صاحب کو مجھے اتنا غصہ چڑھتا ہے کہ اس طرح باتیں کرتا ہے جسے حالانکہ میٹرک بھی پاس نہیں ہوگا، مجھے یہ لگتا ہے، لیکن سپلائی کرنے میں اچھا ہے. یہ پہلے کہتا ہے موٹر سائیکل پہ سپلائی کرتا تھا لڑکیاں. تو اس کو آپ کتنا بھی کہتے ہیں اسلام کا میں لمبردار ہوں اور میں اسلام نہیں بھائی نہیں. ایسی باتیں جو اسلام کی بات کرے گا نا، میں ویسے کہہ رہا ہوں، اس کو بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو سچا مسلمان ہوگا اس کو اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنے مسجد جائے گا، نماز پڑھے گا، ختم بات. لیکن یہ لوگ اپنے فائدے اٹھانے کے لیے کرتے ہیں سارا کچھ. کہ اگر عمران خان آج نکل آیا، یہاں تک انہوں نے باپ کو بھیج دیا. باپ کا نام تھا ریاض، عمران ریاض خان نام تھا، انہوں نے عمران خان رکھ دیا. لوگ کرتے ہیں ویسے بتا دیتے ہیں. عمران خان کو بھی اپنا نام بتا دینا چاہیے. ویسے تو عمران نیازی ہے، لیکن عمران خان کیوں لکھتا ہے یہ آپ لوگ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کیوں لکھتا ہے. وہ یقیناً خون کے اندر کوئی گندگی شامل ہے جس کو بتا نہیں پاتا. تو اسی الجھن میں رہتا ہے کہ میں خان ہوں یا نیازی ہوں. اس پہ چڑھتا بھی ہے کہ نیازی کر کہہ دو. تو یہ کچھ کڑوی باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. لیکن اب جو ہے نا مجھے لگتا ہے کہ اس جو بھی الیکشن ہوں گے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی بڑی باریک بینی سے دیکھ رہی ہے. اب جو الیکشن ہوں گے، فیئر الیکشن ہوں گے، اس کے اندر نئی جماعت جو اصل پیپلز پارٹی ہے تلوار والی، وہ آئے گی اور جیتے گی، اور بڑی اکثر سے جیتے گی. یہ میں بتا دوں آپ کو. اور اس دفعہ وہ کام کریں گے. پی ٹی آئی کا خاتمہ ہو جائے گا، وہ تو ہو ہی چکا ہے ویسے. لیکن یہ ہے کہ ہماری دعائیں بھی ہیں اور خواہش بھی ہے کہ وہ جو فاطمہ ہے وہ کامیاب ہو، اس کا بھائی کامیاب ہو. بہت انہوں نے تکلیفیں اٹھائیں، یقین ماننا. پتہ نہیں کہ بڑے کوئی کا قصور ہوتا ہے لیکن سزا چھوٹوں کو ملتی ہے. یہ ہم نے دیکھا. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ غلط ہے، اللہ کے راستہ اللہ جانے نا. لیکن اب جو ہے نا دوسری طرف سے چاند نکلے گا. اب سورج نکل رہا ہے، نیا سورج، اور وہ ہے ذوالفقار علی بھٹو جونیئر.
अपना ख्याल रखिएगा और प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।